السلام علیکم میرے پیارے دوستو، آج کی جو میری ویڈیو ہے اس میں آپ کو بتاؤں گا کہ بنگلہ دیش اور پاکستان کی ریلیشن جو ہے نا وہ آہستہ آہستہ مضبوط ہو رہے ہیں، اور ویسے ہی انڈیا کی جو پریشانی ہے نا وہ بھی آہستہ آہستہ بڑھ رہی ہے۔ تو پاکستان کی پہلی کارگو شپ 1971 کے بعد پہلی کارگو شپ یہ اس نومبر کے مہینے میں پہنچ گئی ہے جناب مان بنگلہ دیش کے پورٹ پہ، ٹھیک ہے۔ اب یہاں سے کہانی شروع ہوتی ہے بھائی، انڈیا کا میڈیا، انڈیا کی جتنی بھی ان کی ایڈمنسٹریشن ہے، فورن ایڈمنسٹریشن ہے جو بھی ہے، اور جو ان کے مختلف ریٹائر فوجی ہیں، جو اینکرز ہیں، جو وہ یہ رو رہے ہیں، پیٹ رہے ہیں کہ بھائی یہ تو جو کارگو شپ آئی ہے اس میں بہت زیادہ اسلحہ ہے، یہ فلان ہے، کیونکہ بنگلہ دیش اور انڈیا کے ساتھ جو ان کی آپس میں جو ان کی سرحد ہے نا وہ بہت لمبی ہے۔ انفیکٹ بنگلہ دیش کے ساتھ تو ایک سائڈ پہ تو بنگال جو اس کا سی ہے یا اوشن کہہ سکتے ہیں، دوسری سائڈ پہ جناب انڈیا ہے، اور انڈیا کی بھی 4-5 سٹیٹس جو ہے نا وہ اس طرح کی ہیں کہ انڈیا کا ان کے ساتھ لنک بہت لمیٹڈ ہے، ٹھیک ہے۔ اور باقی جو اس کا سارا علاقہ ہے نا، جتنے بھی 5-6 سٹیٹس ہیں وہ بنگلہ دیش کے ساتھ لگتی ہیں۔ اب انڈیا والے کہہ رہے ہیں کہ جس کارگو شپ میں بہت زیادہ اسلحہ آیا ہے، بہت زیادہ فلانا ڈھمکانی چیزیں آئی ہیں جو کہ بنگلہ دیش سے سمگل ہو کے انڈیا میں آ سکتی ہیں اور انڈیا میں دہشت گردی ہو سکتی ہے، بس اس طرح کا کورونا پیٹ رہے ہیں۔ اب بات یہ ہے کہ 1971 کے بعد سے اب تک تقریباً دیکھیں 1970 میں اگر حساب لگائیں تقریباً 52-53 ایئر سے بنگلہ دیش کو آپ نے اپنے پاس رکھا ہوا تھا۔ اس وقت تو آپ خوش تھے، 50 سال اگر آپ نے لگا لیے ہیں تو بھائی ہمیں تو 3 مہینے بھی نہیں ہوئے، تو آپ کو اتنی تکلیف کیا ہو رہی ہے؟ اب بنگلہ دیش ہسٹری میں پاکستان کا حصہ تھا، پاکستان کے لوگوں نے اور بنگلہ دیش کے لوگوں نے ایک ساتھ آزادی کے لیے، ہندوستان کی جو آزادی کے لیے کوشش کی، اسٹرگل کی، اور یہ جو پاکستان بنا ہے یہ بالکل فیکٹس ہیں کہ بنگلہ دیش کے مسلمانوں کی ہی جو ان کی کوششوں سے، ان کے جو لوگوں نے کوشش کی، جو قربانیاں دی، اور جو انڈیا میں مسلمان ابھی رہ رہے ہیں ان کی کوشش سے ہی پاکستان کا وجود آیا۔ اب اگر 2 بھائی تھے، اگر ناراض ہوئے تھے، ٹھیک ہے، مطلب ان کا حصہ یہ ایک دن بنگلہ دیش تو آزاد ہونا تھا، یہ تو بالکل حقیقت ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارا اس کے ساتھ زمین کا تو کوئی ہے نہیں تھا بھائی، وہ کہیں اور ہم کہیں اور، تو آزاد تو اس نے ہونا ہی تھا، وہ تو کوئی اس میں مسئلہ نہیں ہے، ٹھیک ہے، وہ اپنے خوش رہیں، بس آباد رہیں، ہماری یہی دعائیں ان کے لیے۔ لیکن اگر وہ پاکستان سے اپنے تعلقات بڑھا رہے ہیں یا بڑھانا چاہتے ہیں تو بھائی دوسرے تیسرے ملک کو کیا تکلیف ہے؟ تم لوگوں سے جو سازشیں ہوئی ہیں، جو انڈیا نے اتنے سال 50-52 سال سازشیں کی ہیں، ٹھیک ہے، اور یہ بھی تو انڈیا نے خود ایکسیپٹ کیا ہے کہ بنگلہ دیش کو ہم نے ہی آزاد کروایا تھا، ٹھیک ہے، اپنی آرمی بھیج کے، تو آپ لوگوں نے تو اتنا کچھ کیا ہے، تو وہ آپ کو نہیں سامنے آ رہا، دکھ رہا، ابھی آپ کو جناب بہت زیادہ ہو رہی ہے۔ اصل میں کوئی نیبرز آپ سے خوش ہے ہی نہیں ہے۔ آپ دیکھیں مالدیپ دیکھیں، مطلب پاکستان کا دیکھیں، بنگلہ دیش دیکھیں، کون سا جو نیبرز ہے نا وہ آپ سے خوش ہے؟ کیونکہ اگر کوئی آپ ان کے ساتھ کوئی ایسا رویہ رکھے نا کہ بھائی وہ ایک ملک ہے، آپ بھی ایک ملک ہے، چھوٹا ملک ہو تو چھوٹا ملک ہو، یا مطلب اس کا سائز جو بھی ہو، تعلقات جو ہونے چاہیے نا وہ ایکول جو ہوتی ہے نا اس کے حساب سے ہوتی ہے بنیادوں پہ۔ اب یہ نہیں ہوتی کہ آپ سمجھیں کہ ہم بہت بڑی طاقت ہے، بہت بڑا کوئی انڈیا ہے اور اس کو ایسے دیکھیں، تو یہ بات ایسے نہیں ہونی چاہیے۔ تو اب انشاءاللہ ہمیں امید ہے کہ پاکستان اور بنگلہ دیش کے تعلقات آپس میں مزید مضبوط ہوں گے، ان کے جو مطلب کہ گیمز ہیں وہ بھی آپس میں بنگلہ دیش میں ہوں گی، جو ہماری ٹریڈ ہے وہ بنگلہ دیش کے ساتھ، کیونکہ ہماری ٹریڈ تقریباً کوئی 800-900 ملین ڈالر ہے، اس کے مقابلے میں انڈیا بنگلہ دیش کی ٹریڈ جو ہے وہ تقریباً 14 سے 15 بلین ڈالرز کی ہے۔ تو کیونکہ 50 سال وہ تو چوستے رہے بنگلہ دیش کو، اب بنگلہ دیش کی عوام نے دیکھ لیا ہے کہ ان ہندوؤں نے ہمیں چوس لیا ہے، تو اسی لیے وہ اب دیکھ رہے ہیں کہ ہمارا اصل میں جو بھائی ہے وہ پاکستان ہی ہے۔ اس کے علاوہ ہمارے پاکستان نے یہ کیا ہے کہ بنگلہ دیش کے لوگوں کو فری انٹری دے دی ہے ویزے میں بھی۔ اب جس بنگالی کا دل ہے، اپنے بھائی کا دل ہے، آئیں پاکستان میں، کھائیں پیئیں گھومیں پھریں، اور ویزا بھی سستا سا ہے، کوئی مسئلہ نہیں، آپ ایجوکیشن کے لیے آئیں، ادھر تعلیم حاصل کریں، ہمارے لوگ ادھر جائیں بنگلہ دیش میں۔ تو مطلب کہ یہ آپس میں ایکسچینج ہونا چاہیے۔ بنگلہ دیش ہمارا بھائی ہے، تو ہم تو اس کے ساتھ جو بھی ہو سکا ایز اے ہیومن ہم ان کے ساتھ ہیں، اور ہمیں خوشی ہے کہ بنگلہ دیش نے سوچ لیا کہ ان کے ہندوؤں کے ساتھ رہ رہا ہے کہ ہمارا جو حال ہوا ہے نا، بدحال ہوا ہے۔ دیکھیں کچھ بھی ہے، بنگلہ دیش کے لوگ مسلمان ہیں اور پاکستان کے لوگ مسلمان ہیں، انڈیا کے اندر بھی مسلمان ہیں، لیکن انڈیا اپنے آپ کو کہتا ہے کہ ہم ہندو اسٹیٹ ہے، تو ہمارے ساتھ تعلقات رکھنے میں ان کو فائدہ ہی فائدہ ہے، ٹھیک ہے۔ ہم ان سے اتنے یہ تو ہے نہیں ہے کہ ہم ان پہ یہ بولیں گے کہ ہم ان کو آکوپائیڈ کریں گے، وہ چیز تو ہو نہیں سکتی، نہ ہمیں اس کی ضرورت ہے، ہمارا تو ملک اپنا نہیں ہم سے سنبھالا جا رہا، تو دوسروں کی آکوپیشن کیا کریں گے، ٹھیک ہے۔ تو میں بنگلہ دیش کے لوگوں کو ویلکم بولتا ہوں، اور بہت خوشی ہوتی ہے کہ بنگلہ دیش کے لوگ پاکستان سے پیار کرتے ہیں، محبت کرتے ہیں،
اور ان کی عوام ہمیں چاہتی ہے. تو اب عوام تو اس سے پہلے بھی چاہتی تھی لیکن حکومت کی طرف سے بڑی سختیاں تھیں. اب چلو شکر ہے، یہ اچھا ہوا کہ عوام بھی وہ بھی خوش ہے، اور حکومت جو نئی آئی ہے وہ بھی انشاءاللہ آگے آنے والی حکومت بھی ایسی بنے گی بنگلہ دیش میں جو کہ پاکستان کے ساتھ اچھے تعلقات بنانے میں کوشش کرے گی. یہ میری ویڈیو ہے، امید ہے آپ لوگوں کو پسند آئے گی. اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ. اور میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں. خدا